बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज माह ज़ीक़त की 8 तारीख दूसरे मंगल का दिन है और सिर्फ 11 बार ये वजीफा पढ़ लेना। रिस्क, दौलत, शोहरत, पसंद की शादी, घर, गाड़ी, बंगला, जो भी मांगोगे रब की ज़ात गैबी खजानों से अता फरमाएगी। आज ये वजीफा सिर्फ वही पढ़ेगा जिसे रब की तरफ से तौफीक होगी, जिसे अल्लाह की ज़ात दौलत से नवाजना चाहती है, जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी रहमत अता करना चाहते हैं। आज माह ज़ीक़त की 8 तारीख दूसरे मंगल के दिन सिर्फ 11 बार ये वजीफा पढ़ते ही आपके मुंह से निकली हर बात आपके नसीब और तकदीर में लिख दी जाएगी। अल्लाह वालों, अगर आप आज माह ज़ीक़त की 8 तारीख दूसरे मंगल के दिन ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़कर जो भी मांगेंगे इंशाअल्लाह आपके मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। आज का वजीफा बहुत ही खास है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं और आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूं। आज आप अल्लाह ताला को राजी कर सकते हैं और जो चाहिए अल्लाह ताला से मांग सकते हैं। अल्लाह वालों, ये वक्त बार बार नहीं आएगा। आज रब्बे करीम से मांगने का वक्त है। आज रब्बे करीम से अपनी पसंद की हाजात को पूरा कराने का वक्त है। आज अपनी पसंद के फैसले कराने का वक्त है। अल्लाह वालों, माह ज़ीक़त का महीना बहुत ही ख़ास है और बहुत ही तेज़ी से गुजरता चला जा रहा है। जिस तरह से हम लोगों ने बाकी महीनों को गुजार दिया, जिस तरह से रजब का महीना भी गुजर गया, जिस तरह से शाबान, रमज़ान और शवाल भी गुजर गया, और अब माह ज़ीक़त का महीना आ गया है जो कि इस्लामी साल का 11वां महीना है। उसके बाद माह ज़िलहज का महीना आएगा। वो महीना भी बहुत ख़ास है और वो इस्लामी साल का आखिरी महीना है। अल्लाह वालों, इस महीने का जिक्र कुरान पाक में मिलता है और इस महीने में हाजी अपने हज के लिए तैयारियां करते हैं। हज के लिए एहराम पहनकर बैतुल्लाह शरीफ के लिए रवाना होते हैं। अल्लाह वालों, इस महीने में अगर कोई चाहता है कि वो हज की अदायगी करे लेकिन उसके पास रोजी रोजगार और माश के मामलात नहीं, उसके पास पैसे नहीं, तो वो आज सिर्फ नियत कर कर इस खास अमल, इस खास वजीफे को पढ़े और अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में कहे कि मेरे मौला, मुझे भी हज की तौफीक अता फरमा, मेरा दिल भी हज को जाने को करता है। इंशाअल्लाहुल अजीज मेरा अल्लाह पाक अगले साल हज का इंतजाम करवा देगा। अल्लाह वालों, आज वक्त है रब्बे करीम से मांगने का। आज वक्त है अल्लाह पाक की ज़ात को राजी करने का। आज एक ऐसा वजीफा, एक ऐसा मुस्तनद अमल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ जिसे सिर्फ 11 बार पढ़ते ही आपके मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाती है, आपकी हर ख्वाहिश पूरी हो जाती है, आपकी हर हाजत अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरी फरमाते हैं। वो जो कई सालों से ना मिल सका, आज माह ज़ीक़त की 8 तारीख दूसरे मंगल के दिन ये वजीफा पढ़ते ही मिल जाएगा। अल्लाह वालों, माह ज़ीक़त की 8 तारीख दूसरे मंगल का दिन बरकत वाला दिन है, अजमत वाला दिन है, कबूलियत वाली घड़ियां हैं। ये मौका हाथ से जाने मत देना। आज माह ज़ीक़त की 8 तारीख दूसरे मंगल के दिन अगर आप लोगों ने लापरवाही में गुजार दिया, दुनिया के कामों में मसरूफ रहकर गुजार दिया, तो पछतावा मुकद्दर बन जाएगा। और अगर चंद मिनट निकालकर इस खास अमल, इस खास वजीफे को पढ़ लिया तो मेरा अल्लाह पाक आपसे राजी हो जाएगा और रिज़्क़ के वसी और अरीज़ ज़खायर आपके हवाले फरमा देगा। तो अल्लाह वालों, कल का पछतावा आज की मेहनत से बेहतर है। 5 मिनट निकालकर सिर्फ रब के लिए 5 मिनट निकालें और देखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इन 5 मिनटों के अंदर आपके लिए कितनी आसानियां फरमाता है, आप पर रिज़्क़ की कितनी बरसात होती है, आपके मामलात में आसानियां किस तरह से होती हैं। अल्लाह वालों, आज का ये अमल बहुत ही खास है। आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने क्या करना है, आज माह ज़ीक़त की 8 तारीख दूसरे मंगल के दिन इस अमल, इस वजीफे को किस तरह से पढ़ना है, हर एक बात बच्चों की तरह समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। इसकी वजह यह है कि आज का दिन बहुत खास है और आपके लिए आज का दिन बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल होने वाला है। बस आपने आज का ये वजीफा,
آج کا یہ عمل اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز میرا اللہ پاک آپ پر رزق کی برسات فرما دے گا، مال و زر کی بارش ہو جائے گی۔ آپ اللہ پاک سے جس چیز کی حاجت کریں گے وہ چیز میرا اللہ پاک آپ کو عطا فرمائے گا۔ بس آج ماہ ذیقت کی 8 تاریخ دوسرے منگل کے دن اس عمل اس وظیفے کو اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے صرف ایک بار پڑھنا ہے۔ اللہ والوں آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ سب لوگوں نے آمین بھی ضرور بولنا ہے کیونکہ دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ تو آئیں پہلے دعا کر لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ عمل کی طرف چلیں گے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ۔ ہم سب کی بے بسی کو دور کر دے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، ہم سب کے رزق کو وسیع و عریض کر دے، ہمارے معاملات کو بہتر نہیں بہترین کر دے، ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرما۔ آج جو کوئی بے روزگار ہے، جو جہاں سے بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے دعا کر رہا ہے، اگر وہ بے روزگار ہے تو اس کو خوشادہ روزگار عطا فرما، حلال ذرائع عطا فرما، بہترین روزگار عطا فرما۔ اگر کوئی بیمار ہے تو میرے مولا اس کو شفا کلی عطا فرما۔ اس کے گھر میں اگر کوئی بیمار ہے تو ان سب کو شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما، سب پر اپنی خصوصی نظر کرم فرما۔ جو مقروض ہے ان سب کے قرضوں کو غیب سے ادا فرما، اپنے غیبی خزانوں سے ان کے قرضوں کو ادا فرما دے، قرض سے نجات عطا فرما۔ میرے مولا گھر سے بے سکونی بے برکتی کا خاتمہ فرما۔ آج مجھ سمیت ہم سب کی تمام نیک اور جائز حاجات کو اپنی غیبی خزانوں سے پورا فرما۔ جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگی عطا فرما۔ بالخصوص میری وہ بہنیں جو ابھی تک رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، ایسے اسباب پیدا فرما کہ میرے مولا ان سب کے رشتے بہترین ہو جائیں، اپنی خوشحال زندگی گزاریں، اپنی ازدواجی زندگی کو خوبصورت بنا لیں۔ یا رب ذوالجلال جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے، جو کرائے کے مکان پر رہتے ہیں ان سب کو اپنا ذاتی آشیانہ عطا فرما، حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما، والدین کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، والدین کے لیے آسانی کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی نظروں کی ٹھنڈک بننے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی خیر فرما، ان کو اپنی پناہ میں لے لے، ان سب کو جو بھی شہادت حاصل کر رہے ہیں ان کو بلند رتبہ عطا فرما، ان سب کے لیے مدد جاری فرما دے، ان پر رحم فرما دے، ان پر کرم فرما دے، ہم سب مسلمانوں کو ایک کر دے، نیک کر دے، اپنی فضا کی بلند عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال اپنا نظام عطا فرما دے، نظام خلافت عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال ہم سب مسلمانوں کو جو ابھی تک کفار سے برسرے پیکار ہیں میرے مولا ان سب کے اوپر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما دے۔ جو میرے مولا جہاد نہیں کر پا رہے ان سب مسلمانوں کو بھی جہاد کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب مسلمانوں کو کفار کے خلاف فتح اور نصرت سے نواز دے۔ یا رب ذوالجلال ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما، ہم سب پہ رحم کر دے، ہم سب پر کرم کر دے، ہم سب کی نظریں جو نظر بد لگ گئی ہیں ان سب نظروں کو کاٹ دے، حاسدین کی حسرت سے بچا لے۔ یا رب ذوالجلال نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق، ان کی سنتوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اب چلتے ہیں آج کے اس خاص اور بابرکت وظیفے کی طرف۔ آپ لوگوں نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے ہر ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کروں گا، تو اللہ والوں لازمی دعا بھی کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جتنا آپ لوگ دوسروں کے ساتھ شیئر کریں گے اللہ رب العالمین آپ پر زیادہ نظر کرم فرمائے گا، آپ پر زیادہ نظر رحمت فرمائے گا۔ اب اللہ والوں عمل کس طریقے سے کرنا ہے ذرا دھیان سے سمجھیے گا۔ آپ لوگ بعض اوقات چند غلطیاں کر جاتے ہیں، ان کو سماعت کر لیں۔ وظیفہ پڑھتے وقت دائیں بائیں نہیں دیکھنا، مقصد کوشش کریں کہ اپنی آنکھوں کو بند کر کے وظیفہ کریں اور وظیفہ ہونے کے بعد اپنی آنکھوں کو کھول لیں، یا پھر اگر آپ لوگ آنکھیں کو کھول کے کرنا چاہتے ہیں تو نظریں صرف سجدے والی جگہ پر رکھیے گا، جو مصلی پر آپ بیٹھے ہوئے جہاں پر سجدہ کرتے ہیں وہیں پر اپنی نظروں کو رکھیں یا اپنی گردن کو جھکا لیں۔ اس طریقے سے وظیفہ کریں تاکہ اللہ پاک کی وحدانیت آپ لوگوں کو مل سکے، رب کی توجہ مل سکے،
अदब के दायरे में बैठें। सबसे बड़ी बात, कोशिश करें कि अत्तहियात की हालत में बैठें। अगर आप लोगों का वजन ज्यादा है, अत्तहियात की हालत में नहीं बैठ सकते, पाँव सुन हो जाते हैं, सो जाते हैं, तो फिर आप लोग चौकड़ी मार के, जिसे आलती पालती भी कहते हैं, चौकड़ी भी कहते हैं, आप लोग वैसे बैठ जाएं। लेकिन बैठना अदब के दायरे में है, अपने आप को समेट के है, सर झुका कर बैठना है। और फिर आप लोगों ने जो है बावजूद जब आप लोग बैठ गए, फिर आपने सबसे पहले ना आप लोगों ने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। बाज़ औक़ात हमारे गुनाह होते हैं जो हमारी पकड़ करवा लेते हैं। अल्लाह वालों, रब से हर रोज इस्तग़फ़ार करा करें, अल्लाह पाक से रोज वाला अपने गुनाहों की तौबा करा करें, और अल्लाह वालों दिल से तौबा करा करें। दिल से निदामत अल्लाह पाक को पसंद है। ये नहीं कि रस्मी बस मुंह से अस्तग़फ़िरुल्लाह कह रहे हैं और दिल में कोई और ख्यालात चल रहे हैं। ऐसा इस्तग़फ़ार आपको फायदा नहीं पहुंचाएगा। सवाब दिलवा सकता है, फायदा नहीं पहुंचा सकता। फायदा हासिल करने के लिए तवज्जो जरूरी है, क्योंकि जब आप किसी से बात करते हैं, कोई दुनियावी इंसान है जिससे आप बात करेंगे, तो तवज्जो जरूरी होती है। अगर आप लोग उसकी तरफ देख के बात नहीं करेंगे, मुतवज्जो नहीं होंगे और बात कर रहे होंगे, वो आपको इंपॉर्टेंस नहीं देगा। वो रब है, सबसे बड़ा बादशाह, हर किसी को बनाने वाला, कि हम उसके आगे अदब से नहीं बैठे। तो अल्लाह वालों, अदब से बैठें। बहुत सारे मेरे ऐसे बहन भाई मुझे कमेंट करते हैं कि हमारा जो अमल है, हमारा जो वजीफा है, वो ज़ाया हो जाता है, हमें फ़ायदा नहीं होता। यार खुदा के बंदो, अपने सीने पे हाथ रखकर ये बात बोलो, यार रब की जो वहदानियत है, रब की जो रूहानियत है, जो रब इतनी 70 माह से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है, कि वो कुरान का फ़ायदा आपको नहीं पहुँचाएगा जब आप कुरान पढ़ेंगे। हमारे पढ़ने में गलती होती है ना, हम तो तहकीक करके आपको अच्छा ही बताते हैं, अच्छे से अच्छा बताने की कोशिश करते हैं। तो अल्लाह वालों, हम लोग तो आपकी खिदमत में अच्छे वज़ाइफ लेकर आते हैं, आप लोग गलती कर जाते हैं। कुरान आपको फ़ायदा क्यों नहीं देगा? कुरान हमेशा फ़ायदा देगा। तो लिहाजा अपने आप को ठीक करने की ज़रूरत है। अब आप लोगों ने क्या करना है? इस्तग़फ़ार कम से कम 70 बार करना है। 70 बार इस्तग़फ़ार करने के बाद नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे आप लोगों ने दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत अलग है। कोई रिस्क के लिए परेशान है, कोई अपने कारोबारी मसाइल के लिए परेशान है, कोई बीमार है, शिफा चाहता है, किसी की गाड़ी खराब हो गई है, या फिर कोई मकरूज है, या कोई किसी से मोहब्बत करता है और वह निकाह करना चाहता है, पसंद की शादी करना चाहता है। आप लोग किसी भी मसले में घिरे हुए हैं, आपका कोई मकसद है, आपकी कोई हाजत है, बस आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है, अपने मकसद को जहन में रखना है और फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। और अब पहले नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है वो रब्बे करीम के एक नाम का वजीफा है। मेरे बताने में समझाने में वक्त जरूर लग रहा है, लेकिन आपके पढ़ने में सिर्फ चंद मिनट लगेंगे। अगर कोई बंदा अपनी मुश्किलात से निजात के लिए चंद मिनट निकाल नहीं सकता तो वो फिर कभी भी कामयाब हो नहीं सकता। पहले नंबर पर जो वजीफा आपने पढ़ना है वो वजीफा रब्बे करीम के एक नाम का वजीफा है। आपने पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो है सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह का वजीफा आपको पढ़ना है। जब कोई बंदा जमीन पर बैठकर एक बार रब्बे करीम को सुभान अल्लाह से पुकारता है तो जन्नत में एक दरक लग जाता है जो रोजे महशर आपके लिए साया बनकर उभरेगा। दोस्तों, सुभान अल्लाह को आपने तस्बीह के दानों पर पढ़ लें या हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें। पढ़ना सिर्फ 10 बार है, सुभान अल्लाह पढ़ना है। और जब जब आपकी ज़बान हाल से सुभान अल्लाह निकल रहा हो, आप रोते हुए तड़पते हुए रब्बे करीम से मांगते चले जाएं। सिर्फ 10 बार सुभान अल्लाह पढ़ने से आप रब्बे करीम से हाथ फैलाकर जो भी मांगेंगे मेरा रब झोलियां भर भर कर अता फरमाएगा। वो जात इतनी रहमान है, इतनी करीम है कि जब देने पर आती है तो छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देती है। ना चेहरे देखती है, ना आमाल देखती है, बस आपका खुलूस और आपकी सच्चाई को देखती है। अल्लाह वालों, हमें मांगने का तरीका नहीं आता, सुभान अल्लाह पढ़ने से रब की तारीफ होती है
اور رب کی تعریف کرنے والا رب کا لاڈلا بن جاتا ہے۔ جب کوئی بندہ اپنی مشکل وقت میں سبحان اللہ کو ہاتھوں کی انگلیوں پر صرف اور صرف 10 بار اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر پڑھتا ہے، وہ رب کا لاڈلا بن جاتا ہے۔ یہ رب کی لاڈلی تسبیح ہے۔ جب آپ رب کے لاڈلے بن جاتے ہیں، رب فرماتا ہے فرشتوں یہ جو مانگتا ہے اس کی ہر حاجت کو پورا فرما دو۔ پھر سبحان اللہ کو پڑھتے ساتھ ہی دوسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ آج کا خاصم خاص اور شرطیہ عمل ہے۔ آپ لوگوں نے سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے۔ سورۃ الکوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے اور یہ مشکل کشا سورت ہے۔ اس سورت کو مشکل کشا کہتے ہیں اور یہ عمل ایسا طاقتور ہے، ایسا خاص اور مجرب عمل ہے جو میں آج آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ آپ اپنی پریشانیوں میں، اپنی تنگ دستیوں میں، جب آپ کو کوئی راستہ دکھائی نہ دے رہا ہو، جب آپ لوگ ہر طرف سے اپنے آپ کو بند گلی میں محسوس کر رہے ہوں، تو ایک بار رات سونے سے پہلے یہ وظیفہ پڑھ کر دیکھیے گا۔ دنیا آپ کی قسمت کا تماشا دیکھنے کے لیے دور دور سے آئے گی۔ دنیا آپ کی کامیابی کا تماشا دیکھنے دور دور سے آئے گی۔ دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ سورۃ الکوثر کا وظیفہ ہے، جسے دولت کی خاص تسبیح کہا جاتا ہے۔ آج تقریباً 70% مسائل کا حل پیسہ ہی ہے۔ آج ایک ایسا عمل رب کریم کے خزانوں کی طرف لے جانے والا ہے۔ یہ ایسا وظیفہ ہے کہ خزانے آپ لوگ یقین کریں بس لوٹیں۔ یہ ایسا خاص راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ آپ نے سورۃ الکوثر کو صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ وظیفہ پڑھتے دوران آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ جب جب آپ کی زبان سے سورۃ الکوثر نکل رہی ہو، آپ اپنی حاجات کو، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ صرف 21 بار سورۃ الکوثر پڑھتے دوران آپ رب کریم سے پہاڑ جتنا سونا بھی مانگیں گے، من پسند نوکری شادی کے لیے پڑھیں گے، رب کی ذات بہتر نہیں بہترین عطا فرمائے گی۔ جب کوئی اللہ والا، اللہ کے بندہ جب اللہ پاک سے لو لگاتا ہے، خلوص دل کے ساتھ مانگتا ہے، اور جب وہ اس طرح سے اللہ پاک کو پکارتا ہے، یقین کریں رب اس کی طلب کو دیکھتا ہے۔ رب اس کے اعمال کو نہیں دیکھتا، اس کے بلاوے کو دیکھتا ہے، اس کی طلب اور اس کے آنسو کو دیکھتا ہے، اس کی دل کی خواہش کو دیکھتا ہے۔ اور جب رب اس چیز کو دیکھے گا کہ سارا دن کا تھکا ہارا بندہ اللہ پاک کی بارگاہ میں بیٹھا ہے، سونے کا وقت ہے، بستر پر لیٹ نہیں رہا، پہلے مجھ سے مانگ رہا ہے، انشاءاللہ بستر پر سونے سے پہلے آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ صبح اٹھیں گے تو ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے گا، ایک ایسی زندگی جس زندگی میں نہ تو دکھ ہو، نہ درد ہو، نہ تکلیف ہو، نہ ہی کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا پڑے۔ جو اللہ کے آگے ہاتھ پھیلا لیتا ہے پھر وہ اللہ کے سوا کسی اور کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا۔ اللہ والوں، آج کا یہ خاص وظیفہ آپ کے مقدر کا ستارہ چمکا دے گا۔ صبح آنکھ کھلتے ہی آپ کی ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے گا۔ آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابیاں مقدر ہو جائیں گی۔ آپ رب کریم سے جو بھی مانگیں گے آپ کے مقدر میں لکھ دیا جائے گا۔ آپ رب کریم سے پہاڑ جتنا سونا بھی مانگیں گے تو آپ کو مل کر رہے گا، کیونکہ آج کا وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ کے منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جائے گی۔ آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگیے گا۔ صرف 21 بار سورۃ الکوثر پڑھتے ساتھ ہی آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ، جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، جس کے بغیر آپ کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتے۔ اللہ والوں، بعض اوقات جب انسان پر مشکل وقت آتا ہے، پریشانیاں آتی ہیں، مسائل آتے ہیں، ان کی بڑی بڑی وجہ گناہوں کی پکڑ ہوتی ہے۔ جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے سمجھ میں نہیں آتا کہ میرے یہ گناہ میرے لیے وبال جان بن جائیں گے۔ آپ لوگوں نے آخر میں اللہ پاک کے 2 بڑے ہی خاص نام ہیں، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم۔ آپ نے آخر میں یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا دھیان سے ملاحظہ کریں۔ یا حیو یا قیوم 1 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم 2 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم اپنی آنکھوں کو بند کر کے تصور میں اللہ پاک کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے یا حیو یا قیوم کو صرف اور صرف ایک تسبیح 100 مرتبہ آپ نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ نے اول پڑھا تھا۔ یہ آپ کا عمل، یہ آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ ایک خاص بات آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، اگر آپ لوگ ابھی تک ویڈیو میں جڑے ہوئے ہیں تو یقین کریں آپ کی پریشانیاں ختم۔ یہ جو ایک چھوٹا سا طریقہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے، جب یہ وظیفہ شروع کرنے کے لیے آپ لوگ بستر پہ بیٹھے، مصلی پر بیٹھے، خانہ کعبہ کی طرف منہ ہونا چاہیے، منہ خانہ کعبہ کی طرف ہو۔
اور پھر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے، پہلے استغفار کر لیں، استغفر اللہ۔ دیکھیں جو کیفیت بتا رہا ہوں آپ کو، اس کیفیت کو سمجھیں، آنکھوں کو بند کریں، استغفر اللہ استغفر اللہ، اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہوئے اپنے گناہوں کو یاد کریں، اپنے گناہوں کو ذہن میں رکھیں اور استغفر اللہ پڑھنا شروع کر دیں 70 بار۔ دیکھیں نبی پاک پڑھتے تھے 70 بار، ایک حدیث میں آیا 70 بار، 100 بار بھی آیا، 10,000 بار بھی آیا، 1,000 بار بھی آیا، سب سے کم 70 بار آیا ہے۔ ہم لوگ اپنے نبی پاک کی کم سے کم 70 بار کو تو کر سکتے ہیں نا پورا۔ 70 بار استغفر اللہ پڑھنے میں کتنا وقت لگے گا؟ ویسے تو نبی پاک پوری پڑھتے تھے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ اگر آپ یہ پوری پڑھنا چاہتے ہیں پوری پڑھ لیں، اللہم اجرنی من النار پڑھنا چاہتے ہیں وہ بھی پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو سب سے چھوٹا وظیفہ بتا رہا ہوں، استغفر اللہ، اپنے گناہوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے روتے ہوئے، یقین کریں ایک آنسو کا قطرہ بھی آپ کے آنکھوں سے جھلک گیا، آپ کی پلکیں ہلکے سے آنسو سے تر ہو گئی، آپ کی قبولیت ہو گئی، رب نے آپ کو نواز دیا۔ یقین کریں یہ رونا اس بات کا سبب ہے، اللہ پاک وہ آنکھ ہی جب دیتا ہے جب اللہ پاک راضی ہوتا ہے۔ اللہ پاک راضی ہوگی، آپ کی آنکھوں سے آنسو گرنا شروع ہو جائیں گے۔ اللہ پاک میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ثواب کی نیت سے شیئر کریں، جتنا زیادہ شیئر کریں گے اس کار خیر میں آپ کا حصہ آ جائے گا۔ بہت سارے لوگ بولتے ہیں ہمیں صدقہ، ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں صدقہ کریں گے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں، نیکی کی بات دوسروں کو بتانا صدقہ نہیں ہے کیا؟ نیکی کی بات بھی بتانا صدقہ ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، پورے کانٹیکٹ میں شیئر کر دیں، فیس بک جہاں آپ کی رسائی ہوتی ہے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جتنے لوگ اس ویڈیو کو سنیں گے مجھے بھی ثواب ملے گا، آپ کو بھی ثواب ملے گا۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، کمنٹ سیکشن میں اللہ پاک کے 2 صفات نام ضرور لکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔